بس سوال ہے، آپ باقی دیکھ لیں. سوال نمبر نہیں. اچھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ایک بھائی صاحب نے سوال کیا ہے کہ ان کی ایک عزیزہ ہیں جو کینسر میں مبتلا ہیں. اچھا ہاں، تو ہاں غالباً ان کی بیگم صاحبہ ہیں. انہوں نے حج بھی کیا ہے، عمرہ بھی کیا ہے، ان کی شفا کے لیے دعا بھی کی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ان کی حالت بگڑتی جا رہی ہے، اور وہ یہ پوچھتے ہیں کہ دعا قبول کیوں نہیں ہو رہی. اس سلسلے میں عزیزان گرامی میں دو تین باتیں عرض کیے دیتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ دعا تین حالتوں سے خالی نہیں ہوتی، تین حالتوں میں سے ایک حالت ضرور ہوتی ہے. یا تو دعا قبول ہو جاتی ہے، یا دعا کی وجہ سے کوئی اور بہت بڑی تکلیف جو آ رہی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو دفع فرما دیتے ہیں، اور یا ایسا ہوتا ہے کہ وہی دعا جو ہے وہ ذخیرہ بن جاتی ہے آخرت کے لیے، اس دنیا میں قبول نہیں ہوتی، آخرت کے لیے وہ ذخیرہ بن جاتی ہے، اور اس کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت میں اپنے بندے کو یہ بتاتے ہیں کہ ہم نے تیری فلاں دعا قبول نہیں کی تھی، اس میں کوئی مصلحت تھی، اس کے بدلے آج ہم تمہیں یہ دیتے ہیں. فلاں دعا قبول نہیں کی تھی، اس کے بدلے میں آج ہم تمہیں یہ کچھ عطا کرتے ہیں. اور حدیث میں ہے کہ اس دن بندہ یہ تمنا کرے گا کہ اے کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہ ہوتی. بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں جو تقدیر مبرم ہوتی ہیں، اور وہ دعا سے نہیں بدلتی. اس میں اسی بندے کے لیے ایک تربیت کا نظام ہوتا ہے. میں جانتا ہوں بہت سے لوگوں کو کہ اگر دنیا کا نظام ان کی مرضی سے چلتا تو شاید وہ بگڑ جاتے. ان کو جو بار بار جھٹکے دیے گئے اس میں ان کی اپنی تربیت مقصود تھی. اب اور تو اور سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ عرفت ربی بفسخ العزائم، میں نے اپنے پروردگار کو اپنے عزائم کے ٹوٹنے سے پہچانا ہے. اب ایک شخص جو دنیاوی طور پہ خلیفہ وقت ہو، دنیاوی طور پہ خلیفہ وقت ہو، اپنے دور کا سب سے بڑا تاجدار ہو، اور روحانی طور پہ علی ہو، اس کا عزم ٹوٹ جائے، اس کی دعائیں قبول نہ ہوں، اس کے پروگرام جو ہیں وہ ٹاپ سیٹر بھی ہو جائیں، تو دیکھیں وہ کس نتیجے میں پہنچتا ہے. وہ اللہ کی ذات کی پہچان وہاں سے حاصل ہوتی ہے کہ یار اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود اگر کوئی میرے پروگرام کے آڑے آ جاتا ہے اور مجھے نہیں کرنے دیتا ہے تو وہ اللہ ہی ہو سکتا ہے. وہ پھر اللہ کی ذات ہی ہو سکتی ہے. ہم جیسا کوئی پاگل ہوتا تو کہتا کہ
اللہ کی ذات سے انکار کر بیٹھتا، لیکن ان کے ارادے ٹوٹنے سے، ان کی دعائیں قبول نہ ہونے سے، جسے فسخ عزائم کہتے ہیں، کہتے ہیں میں نے اپنے رب کو پہچان لیا، بڑا ڈاڈا ہے بھائی ہو. ایک بات یہ بھی ہے کہ اگر ہم اللہ کے پروگرام کا ساتھ دے دیں. ایک اور صاحب نے مجھ سے ایسا ہی سوال کیا تھا تو میں نے جواب ذرا سا مختلف دیا. میں نے کہا یار تم نے تو اللہ سے جنگ کر رکھی ہے، نہ وہ ہتھیار ڈالتا ہے نہ تم ہتھیار ڈالتے. تو میں نے کہا تم ایسا کرو کہ اب تم ہتھیار ڈال دو، اس کی رضا پہ تم راضی ہو جاؤ کہ سائیں میں ہار گیا تو جیت گیا، اب جیسے تو چاہے وہی میری مرضی. یہ بھی ایک مقام ہے. اس لیے اگر اللہ کو فرض کیجئے آپ کی تربیت منظور ہے، مقصود ہے، اور وہ اس کا اس نے ایک نظام اور اس کی ایک ترتیب اس نے اگر بنائی ہے، تو اس پہ اللہ سے بدگمان نہ ہو. یہ جب سب آپ کے سامنے آئے گا آخر میں آپ کو پتہ چلے گا کہ یار فیصلہ تو اسی کا ہی ٹھیک تھا، ہم نے جو سوچ سمجھ رکھا تھا وہ غلط تھا، وہ اگر ہو جاتا تو نقصان ہو جاتا. اگر کوئی شخص سو رہا ہو اور نماز کا وقت ہو گیا ہو یا نماز کا وقت ختم ہو رہا ہو تو کیا اس کو اٹھانا بہتر ہے یا سوتے ہوئے کو اٹھانے سے منع فرمایا گیا؟ یہ بالکل منع نہیں کیا گیا، جگا دینا چاہیے، بلکہ حدیث کے میں تو یہ ہے، یہ تو آپ فرض نماز کی بات کر رہے ہیں، میں تو اب نفل نماز کی بات کر رہا ہوں تہجد کی. حدیث میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بیوی پہ بہت رحم فرماتے ہیں جو اپنے خاوند پہ پانی کا چھینٹا دے دیتی ہے. ویسے جگایا شرافت سے تو جاگے نہیں مولوی صاحب، تو پانی اس پہ اگر ڈال دے ٹھنڈا پانی تو اللہ تعالیٰ اس پہ بہت رحم فرماتے ہیں. اور ایسے ہی خاوند بیوی کو تہجد کے لیے جگائے اور وہ نہ جاگے اور اس پہ پانی کا چھینٹا ڈال دے تو اللہ تعالیٰ کو اس بات سے بہت پیار آتا ہے. جب نفل نماز کے لیے جگانا جائز ہے تو فرض کے لیے تو بدرجہ اولا. کہتے ہیں جب تک برائی نہ ہو اچھائی کا علم نہیں ہوتا، تو کیا یہ ضروری ہے کہ کسی کی بھی تربیت کے لیے گھر میں برائی ہونا یا اس کو برائی کے بارے میں بتانا، ترغیب دینا تاکہ وہ اچھائی کو خود جان لے بہتر ہے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں. اللہ تعالیٰ نے برائی اور بھلائی دونوں ہمارے دل میں الہام کر دی ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے جب بتا دیا ہے تو اس کا بتا دینا کافی ہے. فالہمہا فجورہا وتقواہا، اللہ نے برائی کا بھی الہام ڈال دیا اور بھلائی کا بھی ڈال دیا. فرمایا وہدیناہ النجدین، ہم نے دونوں گھاٹیوں کی اس کو تعلیم دے دی، بھلائی کی بھی برائی کی بھی، اب یہ جو چاہے اختیار کر لے. آپ نے ٹی وی پروگرام میں فرمایا تھا کہ مکہ مدینہ کے بعد سب سے مقدس زمین پاکستان کی ہے، مہربانی کر کے اس بات کی وضاحت فرما دیجیے. ہاں میں یہ کہتا ہوں، حرمین سے مراد اس میں یہ بیت المقدس وغیرہ بھی آ جاتے ہیں، یہ بھی حرم ہے ہمارے لیے. بات یہ ہے کہ دنیا میں دو ملک ایسے قائم ہوئے ہیں جو اسلام کے نام پہ قائم ہوئے. ایک مدینہ منورہ کی ریاست جو حضور کی ہجرت کے بعد ایک ریاست بن گئی، ملک بن گیا، اور ایک پاکستان جس کی اساس، جس کا وجود اسلام ہے. اگر اسلام کا نام اور لا الہ الا اللہ کا کلمہ طیبہ درمیان میں نہ آتا تو یہ ملک نہ بنتا. اتنی بڑی بات تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی. اور پھر یہ دیکھیں اس ملک کا ظہور جو ہوا ہے وہ 27 رمضان کی رات 12 بجے، اور وہ ایسی رات کہ وہ جمعہ کی رات. اس سے ہیں جی، اور جمعہ بھی آخری،
اس سے عظیم ساعت کا تصور میرے ذہن میں نہیں آتا. لیلۃ الجمعہ, اور جمعہ ہمارا عید کا دن ہوتا ہے, اور لیلۃ الجمعہ قبولیت کی رات ہوتی ہے, احادیث میں لکھا ہوا ہے. اور پھر لیلۃ القدر, احادیث سے ثابت ہے, سب سے زیادہ جو آیا ہے وہ 27 رمضان کے بارے میں روایت آئی, خیر من الف شہر. اس کا ظہور دیکھیے کس گھڑی میں ہوا ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ ایک زمین کا ٹکڑا آپ نے لیا کہ یہاں آپ مسجد بنائیں گے. آپ نے نہیں بنائی مسجد, ٹکڑا آپ نے خریدا کہ آپ یہاں مسجد بنائیں گے. مسجد آپ نے نہیں بنائی, آپ نے جگہ خالی چھوڑ دی. احاطہ, بے وقوف لوگ, جاہل لوگ آ کے وہاں پیشاب پخانہ کر رہے ہیں, لیکن جگہ تو مسجد کی ہے دوستو, رہے گا تو وہ حرم کا حرم. اس کی پاکیزگی, اس کے تقدس پہ تو کوئی شک نہیں کیا جا سکتا. آپ رات کی تاریکی میں اس مسجد کو بدکاری کے لیے, اس خالی جگہ کو آپ استعمال کرتے رہیں, اس میں آپ پیشاب پخانہ ڈال جائیں, لیکن جب بھی آپ کی آنکھ کھلے گی آپ وہاں مسجد ہی بنائیں گے. پاکستان کی پوری دھرتی ایک مسجد ہے. اور اب تو میں اللہ تعالیٰ سے ضد کر رہا ہوں کہ اس وقت تک زندہ رہوں جب تک یہ مسجد بن نہ جائے اور اس کی ایک آدھ اینٹ اور گارے میں میرا ہاتھ بھی لگے. اب تو میں یہ دعا کر رہا ہوں, لیکن میں کہہ دیتا ہوں کہ ہم جو بیٹھے ہوئے ہیں شاید ہم اس وقت سارے زندہ نہ ہوں, لیکن یہ دنیا کی ایک عظیم مسجد بن رہی ہے اور مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ مسجد بنے گی اور یہ ایک روشنی کا مینار ہوگا پوری دنیا کے لیے, جس میں وہ آ کے دیکھیں گے کہ خلافت راشدہ کیا ہوتی ہے, اسلام کا سیاسی نظام کیا ہوتا ہے, معاشی نظام کیا ہوتا ہے, عدالتی نظام کیا ہوتا ہے. دوستو ایسا ہو کے رہے گا اور ضرور ہوگا. اور وہ میں اس اندھے عقیدے پہ کہہ رہا ہوں کہ اس کے بنانے میں ہم نے پیسے بہت لگا دی, قربانی بہت کر دی ہے, ہماری وہ قربانی اللہ تعالیٰ ضائع نہیں فرمائے, ہماری بہت سی جانیں اس میں شہید ہوئی ہیں, ہماری بہت سی بہو بیٹیاں مائیں اس میں اس ملک کی کھاد کے طور پہ اس کی بنیادوں میں گڑ گئی ہیں. کنوؤں میں عورتیں ہی عورتیں نظر آتی تھیں یارو, تمہیں یاد نہ ہو تو نہ ہو. کتنی عورتوں کی عزتیں برباد ہو گئیں, جانیں تلف ہو گئیں, کتنے لوگ راستے میں کٹ مرے. ہم نے اتنی قربانی دی ہے کہ اس اتنی ساری قربانی کو ضائع کر دینا اللہ کی سنت نہیں ہے. اس لیے اس ملک کو مقدس جانو اور اس ملک کی کسی چیز کو ہاتھ لگانا, اس کو ضائع کرنا ایسا ہی ہے جیسے تم مسجد سے قرآن چوری کر کے بھاگ جاؤ یا مسجد سے گھڑی اتار کے بھاگ جاؤ. میرے نزدیک اس ملک کا ایک ایک ذرہ جو ہے اس کا تقدس کسی مسجد اور کسی حرم سے کم نہیں. یہ میری ایک دیوانگی ہو سکتی ہے, اگر یہ غلط ہے تو اللہ مجھے معاف کرے, آپ سے بھی معافی چاہتا ہوں, لیکن میرا یہ ایک جذبہ ہے, میں اس پہ کوئی کسی قسم کا کمپرومائز کر نہیں سکتا. یہ میری دیوانگی. اور اس میں میں سچی بات بتا دوں, اب بھی میں دعا بھی کرتا ہوں اور متنبہ بھی کرتا ہوں ان حضرات کو جو 53 برس گزرنے کے بعد کانگریسیت کے طلسم سے باہر نہیں آ سکے, مجھے ان کی حالت پہ رحم آتا. جو اپنی آنکھوں سے ہندوستان میں
چار نہیں، پانچ نہیں، دس پندرہ نہیں، 30 کروڑ مسلمانوں کا حشر دیکھ رہے ہیں۔ اب بھی ان کی عقل میں اگر پاکستان کی اہمیت نہیں آتی ہے تو ہم کیا کریں؟ دیکھ لیا کہ ایک چھوٹا سا ملک ہم نے بنانا چاہا تھا یورپ میں، بوسنیا، کیا قربانی ہم سے مانگ لی گئی، ہمیں دینی پڑ گئی۔ کوسوو میں دیکھیں، ہمیں چھوٹا سا اپنا ایک گھر بنانا چاہا تھا۔ یہ بستی بسنا کھیل نہیں ہے، بستے بستے بستی، یہ ملک بنا لینا، شہر آباد کر لینا، اور وہ بھی کسی نظریے کی بنیاد پہ، یہ کھیل نہیں ہوتا ہے۔ اور یہاں سے پتہ چلتا ہے آ حضرت آقا نامدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا، کہ انہوں نے دنیا میں کس طرح سے اسلامی مملکت کو وجود بخشا اور کتنی بڑی مملکت ہمیں عطا کر کے چلے گئے، کیا عظیم شخصیت ہوں گی۔ میں بے روزگار ہوں، دعا کیجئے مجھے اللہ روزگار عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو روزگار عطا فرمائے اور اپنی نوکری عطا فرمائے۔ دوستو، ایک اللہ کی نوکری ہوتی ہے، ایک تو کسی کمپنی کی نوکری ہوتی ہے، میں معافی چاہتا ہوں، اس پہ کوئی سوال تھا؟ اوہو، مطلب اچھا اچھا اچھا، ایک تو کسی کمپنی کی نوکری ہوتی ہے، ایک کسی حکومت کی نوکری ہوتی ہے، ایک اللہ کی نوکری ہوتی ہے۔ اور میں آپ سے عرض کروں، ہم جب اللہ کے ہاں سے رخصت ہوئے تھے، اللہ نے اپوائنٹمنٹ آرڈرز ہماری جیب میں ڈال دیے تھے، یو آر ہیئر بائی اپوائنٹڈ ایز خلیفہ۔ اگر اللہ سمجھ عطا کر دے تو میں آپ سے سچی بات کہہ رہا ہوں، کوئی تسنن، کوئی تکلف، کوئی جھوٹ فریب نہیں ہے، اللہ جانتا ہے۔ یہ تقرری نامہ، یہ اپوائنٹمنٹ آرڈر، یہ ہماری جیب میں رکھا ہوا ہے، ویکنسی سامنے پڑی ہوئی ہے، اور ہم جوائننگ رپورٹ نہیں دے رہے اور اپنے آپ کو بے روزگار کہتے ہیں۔ یار، مسلمان ہو، مومن ہو اور بے روزگار ہو، وہ بے روزگار ہو اور اللہ کا دین ایک ایک سپاہی کے لیے ترس رہا ہو، ایک ایک ہاتھ کے لیے، ایک ایک چلنے والے پاؤں کے لیے، ایک ایک دیکھنے والی آنکھ کے لیے اللہ کا دین ترس رہا ہو، اور ہم کہیں جی ہم تو بے روزگار ہیں، کتنا بڑا تضاد ہے، کتنی بڑی کنٹرڈکشن ہے جو ہماری سمجھ میں نہیں آتی۔ میں بتاؤں روزگار کیا ہوتا ہے؟ اس وقت جو دنیا میں سب سے بڑا آپ کا دینی مدرسہ ہے، پبلکلی سے پتہ نہیں سب سے بڑا ہے یا نہیں، شاید کوئی اور ہو، بہرحال بہت بڑا دینی مدرسہ ہے، دارالعلوم دیوبند، میں نے ابھی تک اس کی زیارت نہیں کی، دیکھا نہیں، تاریخ بہت سنی ہے۔ مولانا محمد قاسم نانوتوی نے ایک درخت کے نیچے بیٹھ کے ایک کھڑا سا بنایا اور وہاں بیٹھ کے بچوں کو پڑھانا شروع کر دیا۔ ساتھ ہی ریلوے اسٹیشن تھا، گاڑی آتی تھی، ریلوے اسٹیشن پہ چلے جاتے تھے، کلیوں کا کام کرتے تھے، 3-4 آنے مل جاتے تھے، وہ لے کے آ جاتے تھے، اس سے بچوں کے اور اپنے کھانے کا انتظام کر لیتے تھے۔ یہ ہے دارالعلوم دیوبند کی ابتدا۔ ایک عرصے تک وہ کلی کا کام کرتے رہے، روزگار تلاش کر لیا نا۔ عزیزان گرامی، جو لوگ پڑھے لکھے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بے روزگار ہیں، میں آج انہیں ایک بات کہہ رہا ہوں، میری بات کو دھیان سے سنیں، وہ اللہ کی نوکری میں آ جائے۔ کیسے ہو، کہاں ہو، کیا ہو، یہ ان کا اور اللہ کا آپس کا معاملہ ہے۔ بیٹھ جائیں اللہ کے سامنے کہ اللہ تیری نوکری میں آ گیا ہوں، جوائننگ رپورٹ دے رہا ہوں،
उसके बाद देखें क्या होता है। ये अल्लाह की नौकरी जो है ना कि मैं तेरा नौकर हूं, दोस्तों इससे बड़ा एजाज कोई नहीं है, और अल्लाह की नौकरी से निकल जाना इससे बड़ी बदबख्ती कोई। इस कौम का, इस उम्मत का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि अल्लाह की नौकरी से बर्खास्त हो गए, अल्लाह की नौकरी इनके हाथ से छिन गई, उसमें वापस आ जाएं, फिर देखें वो क्या करता है। यार एक दो टके की कंपनी होती है, उसकी तरफ से आप कहीं दौरे पे जाते हैं, वो आपको किसी काम पे भेजती है, वो आपको फाइव स्टार होटल में ठहराते हैं, वो आपकी सारी जरूरतें पूरी करते हैं, आपकी खुराक का, लिबास का, आपके कपड़ों की इस्तरी का, आपकी सवारी का सारा बंदोबस्त करते हैं। यार तुमने अल्लाह को ही ऐसा फटीचर समझा हुआ है कि उसकी नौकरी में आओगे वो तुम्हारा इंतजाम नहीं करेगा। मैं बच्चों को कुरान मजीद याद करा रहा था तो हर तरफ से एतराज आता है, बच्चों को हिफ्ज करवाया जा रहा है, पढ़ा नहीं रहा है, घर से भी शोर उठा कि हमें डॉक्टर बनवाना था, आपने डॉक्टर नहीं बनने दिया, बच्चों को बर्बाद कर दिया। एक साहब ने तो यहां तक कह दिया कि डॉक्टर साहब आपके बच्चों को तो कोई मस्जिद में मुअज्जिन भी नहीं लगाएगा। अजीजाने गरामी, अल्लाह का घर बहुत बड़ा घर है, अल्लाह की सल्तनत बहुत बड़ी सल्तनत है, अल्लाह का निजाम सबसे बड़ा निजाम है, उस निजाम का हिस्सा बनने की कोशिश करें, ये रोजगार है। कुरान पढ़ते हुए सूरह तौबा आ जाए तो बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते, क्योंकि इस सूरत में बिस्मिल्लाह नहीं है। पूछना यह है कि अगर एक ही बैठक में सूरह तौबा पूरी नहीं पढ़ी गई तो अगले दिन जब बाकी सूरत पढ़ेंगे तो क्या बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे या कुरान भी शुरू करते हुए बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ेंगे? जी पढ़ेंगे। कुरान मजीद शुरू करते हुए आप हमेशा औज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, और यह है कि इस सूरत को इब्तिदा करते हुए बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ेंगे, किस लिए कि हुजूर ने नहीं पढ़ी। दीन वो है जो हुजूर का अमल है। आपने कहा कि नमाज मगरिब नहीं पढ़नी, अरफात में नहीं पढ़नी, नहीं पढ़नी। नमाज का न पढ़ना इबादत है, नमाज का तर्क करना इबादत है। बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी, बिस्मिल्लाह का न पढ़ना इबादत है, और दरमियान में से आप पढ़ते हैं तो बिस्मिल्लाह आप पढ़ेंगे। जाती तो नहीं, हाजी के असल में वो गए थे तो उन्होंने कंपनी हमारी पहले 11 12 को जब सुबह के वक्त कंपनी मार दी जी बहन को मारने के, उन्हें पता चला कि जी जब उन्होंने तहकी की उन्होंने कहा जी ये दम करना था वहाँ पर उसका देख तो पारेगा, उन्होंने अब वो गरीब आदमी बोल रहा ना वहाँ जा सकते हैं ना वो कर सकते। मसला मैं समझ गया हूँ। एक साहब का मसला है कि वो हज पे गए और उन्होंने आखिरी दिन यानी 12वें दिन उन्होंने जोहर के बाद कंकरी मारनी होती है, उन्होंने जोहर से पहले मार दी, तुले आफ्ताब पे मार दी और वो आ गए। अब फिका हनफी के मुताबिक उनका एक वाजिब रह गया, और इस वाजिब के रह जाने की वजह से उन पे दम वाजिब था, और दम वाजिब से मुराद ये है कि उनको एक बकरी या भेड़ की कुर्बानी हुदूद हरम के अंदर ही अंदर करनी चाहिए थी जो वो नहीं कर सके। और अब मसला ये है कि माली तौर पे वो इस काबिल नहीं है कि दोबारा हज करें या उम्रा करें या वहाँ जाके दम दें, इस्तग़फ़ार करें, अल्लाह ताला से माफ़ी मांग लें, बस काफ़ी है, और अल्लाह ताला के साथ कभी हिसाब का चौखटा लेके ना बैठें। वो बग़ैर हिसाब के जब माफ़ कर देता है तो उसके सामने जायचे ना बनाएं।
یہ بھی اللہ معاف کر دے گا. جس کی جی جی میں آ رہا تھا اس طرف. اب ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ وہاں پہ علماء نے اجتہاد کر, اس لیے کہ سب سے زیادہ حادثے 12 تاریخ کو ہوتے ہیں اور یہی 12 بجے ہوتے ہیں, چھ لوگ پھنس جاتے ہیں, ٹرن پیٹ ہو جاتی ہے, کچلے جاتے ہیں. تو وہاں علماء نے یہ اجتہاد کیا ہے کہ اب اس کی جو ہے کنکری مارنے کی وقت جو ہے اس کی توسیع ہے, وہ طلوع آفتاب کے بعد سے کنکری ماری جا سکتی. اس کے لیے ان کے پاس کچھ دلائل بھی ہیں, تو میں سکتا ہوں اس میں گنجائش بھی ہے. اس لیے میں نے کہا کہ دم وم دینے کی ضرورت نہیں ہے, استغفار کرنے کافی. کیا فیملی پلاننگ کی گولیاں کھانا جائز ہے؟ اب ہر ایک کے لیے تو جائز نہیں, جن کی بیوی کو خطرہ ہو کہ اگر بچہ جنے گی تو ان کی صحت برباد ہو جائے گی, یا جان کو خطرہ ہے, ان کے لیے جائز ہے, ہر ایک کے لیے نہیں. صبر کس طرح سے حاصل کیا جا سکتا ہے؟ کچھ صبر والوں کے ساتھ بیٹھ جائیں تو حاصل ہو جائے گا. آئی ایم اے اسٹوڈنٹ آف میتھمیٹکس, پلیز ڈیفائن میتھمیٹکس اینڈ ٹروتھ. بھائی یہ میتھمیٹکس ہے کیا؟ میتھمیٹکس اس بات کا نام ہے کہ دو اور دو جمع ہو کے کتنے بنتے ہیں, 4 بنتے ہیں, 5 نہیں بنتے. اگر میں 2 روپے آپ کو ایک منٹ پہ دیے ہیں, 2 روپے آپ کو مجھے میں نے آپ کو پھر دے دیے ہیں, تو یار میرے 4 روپے واپس کرو, وہ ٹروتھ ہو گئی اور یہ امانت ہو گئی. حساب اسی چیز کا نام ہے کہ جو سچ ہے, جو آپ کا حق ہے, وہ واضح کر دیا جائے اور وہ دلا دیا جائے. اس لیے کوریلیشن بٹوین میتھمیٹکس اینڈ ٹروتھ. اگر کوئی ظالم و مکار اور شریف شخص کسی شریف النفس انسان کو اپنی عداوت اور حسد کا نشانہ بنا کر اس طریق پہ دھوکہ دیتا ہے کہ وہ بیچارہ بمے اپنے اہل و عیال کے ساری عمر اذیت, تکلیف اور پریشانی میں گزارے, تو ایسے شخص کو اس وقت تک مسلسل گناہ ملتا رہے گا جب تک وہ شریف النفس آدمی اس کی لگائی ہوئی آگ میں جلتا رہے گا, چاہے اس میں برسوں بیت جائیں. اور ایسے ظالم و مظلوم کا آخرت میں اللہ تعالیٰ کے ہاں کیا معاملہ ہوگا؟ بظاہر دنیا والوں کی نظر سے ظالم نے چھپ کے وار کیا ہو. دیکھیے اس میں بڑی اہم بات ہے, بہت سارے گناہ ایسے ہوتے ہیں جو انسان کے مرنے کے بعد جاری رہتے ہیں. کرنے والا تو کر کے مر گیا, لیکن اس کے نتائج کا سلسلہ قیامت تک چلتا رہتا ہے. یہی بات, آپ نے کسی اہل خانہ کے ساتھ ظلم کر دیا, کوئی بھی ظلم کیا, کوئی شرارت کی, کہ اس کے نتیجے میں وہ خاندان برباد ہو گیا, آگے اس کی نسلوں پہ جب تک اثر اس کا ہوتا رہے گا یہ شخص گناہ میں مبتلا رہے گا. اور اس کے بالکل برعکس بھی وہی, دیکھیے آپ کو میں مثال دیتا ہوں. حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ بہت بڑے محدث تھے, یا امام ابو حنیفہ کے ایک شاگرد تھے, دو بڑے بڑے شاگرد تھے, ایک تو قاضی یوسف رحمت اللہ علیہ, امام محمد رحمت اللہ علیہ. قاضی یوسف کے والد دھوبی تھے, وہ پڑھنے بیٹھے آ کے تو ان کی والدہ ہی اور یوسف کو مارتے ہوئے گھر لے گئی کہ تیرا باپ کپڑے دھو رہا ہے اور تو مولوی بننے کے شوق میں لگا ہوا ہے, یہاں بیٹھا ہوا. اس کو مارتے مارتے گھر لے گئی بچے کو. امام ابو حنیفہ قاضی یوسف کے گھر پہنچ گئے اور کہتے ہیں کہ بی بی تمہارے گھر کا خرچہ کتنا ہے؟
بتا دیا. انہوں نے کہا یہ خرچہ آپ ہر مہینے میں آپ کو پہنچا دیا کرو. لیکن یوسف کو آئندہ درس سے آپ نہیں اٹھائیں. یہ میرے ساتھ رہے گا اور یہ میرا کام ہے. حضرت امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ جب تک کہ خود امام یوسف نہیں بنے ان کے گھر کا خرچہ امام ابو حنیفہ دیتے رہے, پورے گھر کا خرچہ. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید وہ نیکی وہیں ختم ہو گئی؟ آپ کو شاید پتہ نہیں ہے کہ دنیا میں حنفی فقہ جو ہے سب سے بڑی فقہ ہے, اور یہ امام ابو حنیفہ نے قاضی ابو یوسف سے مرتب کرائی ہے, اور قاضی ابو یوسف پہلے قاضی ہیں جنہوں نے اس کو نافذ کیا ہے بطور چیف جسٹس کے. دنیا میں جب تک اسلامی فقہ باقی رہے گی امام ابو حنیفہ کا یہ عمل جاری رہے گا. اس لیے کہ انہوں نے ایک قاضی ابو یوسف کو پیدا کر دیا. کہنے کو تو انہوں نے چند سال ان کے گھر کا خرچہ دیا, بھائی 8 سال 10 سال 12 سال دیا ہوگا. آپ سمجھتے ہیں خرچہ بند کیا تو نیکی بند ہو گئی؟ وہ تو اتنا بڑا جنریٹر لگا دیا انہوں نے جو ہزارہ سال تک کام کرتا رہے گا جب تک قاضی ابو یوسف کی بنائی ہوئی فقہ باقی رہے گی. پر یہ بھی میں بتا دوں آپ کو, دنیا میں دو تہائی انسان جو ہیں مسلمان وہ حنفی ہیں, باقی ایک تہائی جو ہیں وہ مالکی, شافعی, حنبلی, جعفری, امام ابن تیمیہ کے مسلک پہ چلنے والے اور باقی سارے مسالے پہ چلنے والے. دا ریسٹ آف دی ون تھرڈ, ٹو تھرڈ صرف امام ابو حنیفہ قاضی ابو یوسف کا مسلک چلانے والے ہیں. اور ایک بات اور بھی سن لیں, دنیا میں جب بھی نافذ ہوئی ہے اسٹیٹ کی طرف سے اور گورنمنٹ کی طرف سے فقہ حنفی ہی نافذ ہوئی ہے. انڈیا میں 1000 سال تک نافذ رہی. عثمان ترکان عثمانیہ نے 500 سال تک وہی چلائی ہے. عباسیوں نے اپنے 700-800 سال کے دور میں فقہ حنفیہ چلائی ہے. اندلس میں 800 سال تک فقہ حنفیہ ہی چلی ہے. آپ کو سمجھ میں آیا کہ قاضی ابو یوسف ایک اکیلا پیدا کر دینا اور 8-10 سال تک ایک شخص کو عالم دین بنا دینا یا اس کی گھر کی کفالت کر دینا, یہ کتنا بڑا کام تھا. یہ اندلس میں, عباسی دور میں, ترکان عثمانیہ کے ہاں, ہندوستان میں جب جب جہاں جہاں یہ فقہ ابو یوسف چلتی رہی, اس کا سارا کریڈٹ امام ابو حنیفہ کو جائے گا. اس لیے خیر کے کام بھی اور شر کے کام بھی جن کی آپ ابتدا کر دیتے ہیں. عبداللہ بن مبارک بہت بڑے محدث, حدیث کی کتاب انہوں نے مرتب ہم تک آئی ہیں. وہ ایک صاحب نے کہا کہ حضرت آپ ایسا کریں, آپ محنت مزدوری چھوڑ دیں. جانے اپنے ہاتھ سے محنت مزدوری کرتے تھے, جو وقت بچ جاتا تھا پھر وہ حدیث کے کام پہ لگاتے تھے. ایک صاحب نے کہا کہ حضرت آپ محنت مزدوری چھوڑ دیں اور آپ سارا وقت حدیث پہ لگا لیں. تو نے کہا دیکھاؤں گا کیا؟ میں نے کہا حضرت بتائیں کسی کو نہیں, وہ میری طرف سے قبول کر لیں, یہ اتنا آپ لے لیں کہ آپ خود بخود اس میں سے فلاں جگہ, دو تین جگہ انہوں نے ایسے ان کے انتظامات کر دیے کہ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ اپنے نان نفقے سے بالکل بے پرواہ ہو گئے اور سارا کام انہوں نے حدیث پہ لگا دیا. اب جو یہ کتابیں جہاں سے نکلی ہیں, یہ بخاری کہاں سے آئی ہے,
یہ مسلم، یہ سیاست، ان لوگوں کی محنت تھی۔ یہ جب تک یہ احادیث چلیں گی، وہ اکیلا ایک آدمی جس نے، اس کے نام کا بھی پتہ نہیں، صرف امام صاحب یہ کہا کرتے تھے، میں اس کا نام تو نہیں لے سکتا ہوں، لیکن اے اللہ اس نے میری دنیا میں کفالت کر دی ہے، آخرت میں تو کفالت کر دے۔ دوستو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے، کسی ایسے کام کو آپ لے کے چلیں اور خاموشی ایسی اس کی کر دیں کہ وہ ایک خاندان کو آپ نے برائی پہ لگا دیا، وہ ہیروئن کی ڈرگ ٹریفکنگ پہ آ گیا ہے، وہ نسلیں برباد ہو گئی اس کی، جب تک وہ کرے گا آپ کو اس کا گناہ ملتا رہے گا۔ کسی ایک خاندان کو آپ نے دین پہ لگا دیا ہے، اب اس کے اثرات قیامت تک جو ملٹی پلائی ہوتے چلے جائیں گے، وہ سب آپ کے کھاتے میں لکھے جائیں گے۔ اس لیے یہ اس صدقہ جاریہ بھی ہوتا ہے، اور جو شر کا معاملہ ہے وہ بھی کنٹینیو کرتا ہے۔ جی پڑھ لیں گے۔ بہت ہی امپورٹنٹ لیٹر آیا تھا، یہ ہماری آپ جانتی ہیں ارون شرما، ڈاکٹر مسز نیلو کا ہے ہمیلیم، آپ کو وہ یہ جو سلسلہ ہم یہاں قرآن پاک کا درس کر رہے ہیں، یہی سلسلہ وہ وہاں پر ہمیلیم میں چلا رہی ہے الحمدللہ اللہ نے جس کے خیر سے، کیونکہ ایک تو گزارش سب سے پہلے یہ تھی کہ کیونکہ وہی درس دیتی ہیں جو آپ یہاں دیتے ہیں، تو جب آپ عمرے پہ چلے جاتے ہیں، حج پہ چلے جاتے ہیں، اور پیچھے ڈیڑھ دو ماہ کا جو وقفہ آ جاتا ہے وہ بہت لمبا ہوتا ہے، پھر وہاں پر اسی طرح تین چار جگہوں پر یہی درس الحمد للہ تین چار شہروں میں چل رہا ہے، کیونکہ درس میں یہ بات تھی کہ ذرا اس وقت پہ وہ کوشش کرے کہ چھوٹا رہے۔ بہت اچھا۔ دوسرا ان کا سوال یہ تھا کہ آپ نے سورہ بقرہ میں کتب علیہ رحمۃ اللہ علیہ کے ذمن میں جو تشریح کی، اس میں آپ نے فرمایا کہ جو ہر جنگ کی تربیت ہے وہ ہر مسلمان کو لازمن لینی چاہیے، اور یہ ہماری بہت بڑی کوتاہی اور کمزوری ہے کہ ہم اس طرف دھیان نہیں دیتے۔ ان کا سوال یہ ہے کہ ان کا ایک بیٹا 15 سال کا ہے اور ایک بیٹا 12.5 سال کا ہے، دو بیٹے ہیں، لیکن بدقسمتی سے اللہ نے شاد آپ ہمارے کہ ان کے دونوں ہی بیٹوں کو، جو بڑا بیٹا ہے اسے ہندو کے لیا ہے، اور جو چھوٹا بیٹا ہے اس کو تھروٹ الرجی ہے شدید۔ اب یہاں پر یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ یہ ہوتا ہے کہ اگر خون نکلنا شروع ہو جائے تو وہ رکتا نہیں، ان کا سوال یہ تھا کہ کیا ایسی صورت میں بھی میں اپنے بچوں کو فوجی تربیت دلواؤں، یا پھر جس طرح میں ایک ڈاکٹر ہوں اور اس بات پر کچھ تسلی رکھتی ہوں کہ اگر جنگ شروع ہو جائے تو میں جنگ میں اپنا ایک کردار ادا کر سکتی ہوں، اس کی نسبت میں اپنے بچوں کو بھی اگر اس قسم کی کوئی فیلڈ دے دوں کہ کل کو وہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو کے دین کا کام کر سکیں، اور ساتھ میں اگر جنگ لگ جائے تو وہ کسی نہ کسی طور اس کی خدمت کر سکے۔ اس سلسلے میں سوال کیونکہ بہت لمبا خط تھا، میں نے ضرور سے سمجھا کہ اس کو بہن کو اللہ تعالیٰ مزید توفیق دے، یہ بہت کام کر رہی ہیں وہاں پہ، اور میرے خیال میں ان بچوں پہ چونکہ معذوری کی کیفیت ہے، جنگ کی تربیت فرض نہیں ہے، اور جس طرح سے وہ ایک ڈاکٹر کے طور پہ کام کر رہی ہیں، وہ اور ان کے میاں دونوں، اللہ تعالیٰ انہیں مزید توفیق عطا فرمائے۔ دوسرے دو سوال ہیں، دوسرے سوال سر ایک تو یہ ہے کہ وہ بچوں کے لیے کریں کہ جواب تھا، اور تیسرا ہے کہ ان کی مسجد میں جب افطار ہوتی ہے تو اس سے 2-3 منٹ بعد جا کے گورنمنٹ کا سائرن ہوتا ہے، تو وہ کہتی ہیں کہ کس سے کھلا جائے، گورنمنٹ کے سائرن سے یا مسجد کے؟ اصل میں میرے خیال یہ ہے کہ اگر گورنمنٹ کے سائرن کو مان لیا جائے تو بہتر ہے، کہ میرے علم کی حد تک وہاں پہ حویلیہ میں چونکہ وہ چھاؤنی ہے تو آرمی کا انتظام خاصا بہتر اور زیادہ قابل اعتماد ہے۔ بچوں کے لیے جواب تھا، ہاں اس میں آپ ان کو ذرا لکھ کے بھیج دیں۔ آپ حضرات سے بھی میں عرض کر دوں، حسن حسین سواد کے ساتھ، ہے حلوے والی، سواد اور نون،
حسن حسین یہ کتاب ہے امام جزری کی، اور اس میں ایک باب ہے عیادت کا باب، کوئی بیمار پڑ جائے تو آپ عیادت کو جائیں، اور اس باب میں کچھ دعائیں لکھی ہوئی ہیں، ان دعاؤں کو میں نے بہت مفید پایا ہے، اور بلکہ ایک مرتبہ تو ہماری بیگم صاحبہ جو بیٹھی ہوئی ہیں وہ اتنی بیمار پڑی کہ وہ وصیتیں فرمانے لگ گئیں، تو میں نے وہ پھر وہ جو حسن حسین کی دعائیں ہیں ان پہ پڑھ کے جب دم کیا تو جو خود اٹھ کے بیٹھ نہیں سکتی تھی کہتی ہیں بالکل ٹھیک ہو گئی ہوں، آؤ باہر کہیں پکنک پہ چلتے ہیں، اور ہم اسی وقت اٹھ کے باہر پکنک منانے چلے گئے۔ تو یہ بہت، اس میں 10-12 دعائیں ہیں، وہ آپ لوگ پڑھ لیں، یاد کر لیں، یاد نہ بھی ہو تو جیسے اس میں لکھا ہوا ہے وہ پڑھ کے اپنے مریضوں پہ بچوں پہ دم کیا۔ یہ حضور کی بتائی ہوئی دعائیں ہیں۔ میں نے اپنے بیٹوں کی گروپ فوٹو ٹی وی لاؤنج میں لگائی ہوئی ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ فوٹو یہاں سے اتار کر کہیں اور لگا دیں کیونکہ اس طرح نظر لگ جاتی ہے، آپ رہنمائی فرمائیں کہ آیا فوٹو وہیں لگی رہے یا اتار کر جگہ بدل لوں۔ وہ یہ نظر والا معاملہ بہت عجیب ہے کہ ان کے بیٹوں کو دیکھ کے تو نظر نہیں لگتی ہے، فوٹو کو دیکھ کے نظر لگ جاتی ہے۔ میں نظر کا بھی خیر انکاری نہیں ہوں، تو بہرحال احتیاط تو یہ ہے کہ فوٹو گھر میں نہ ہی لگائی جائے، اور اگر کہیں لگائی ہوئی ہے تو پھر کسی ایسی جگہ پہ لگا دیں جہاں پہ آپ نماز وغیرہ نہ پڑھتے ہوں۔ اگر کوئی شخص کرامن کاتبین سے یوں کہے کہ مجھے صبح فلاں وقت جگا دینا، یا ان سے کہا جائے کہ آپ بھی میرے ساتھ اللہ کا ذکر کریں یا حضور پر درود بھیجیں، برائے کرم رہنمائی فرمانے کہ ان سے اس طرح کا کام لینا حدیث کی روشنی میں درست ہے یا نہیں، ان سے کام نہ لیں، وہ پہلے سے بہت کام میں لگے ہوئے ہیں وہ فارغ نہیں ہوتے، وہ ہر وقت ذکر کرتے رہتے ہیں، آپ صرف اپنی فکر فرمائیں، اور ان کو کہنے کی بجائے اللہ تعالیٰ سے کہہ دیا کریں۔ ویسے ان سے کہہ دینے میں مجھے کوئی اس میں کوئی شرک والی بات اور کوئی ناجائز بات نظر نہیں آئی۔ اگر قرآن پاک ہاتھ سے گر کر زمین پر گر جائے تو اس کا کیا کفارہ ادا کیا جائے؟ کچھ صدقہ و خیرات کر دینا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے۔ پہلے آپ نے فرمایا تھا کہ اگر نفل پڑھو تو بغیر گنے پڑھو، لیکن گنتی تو کافی چیزوں میں ہے، مثلاً 30 پارے، 5 نمازیں، 30 روزے، تو آپ گن کے پڑھ لیا کریں، یعنی گن کے پڑھنا بھی کوئی ناجائز نہیں ہے، لیکن اللہ کے ساتھ آپ اگر حساب کا معاملہ نہ کریں تو وہ بھی بے حساب ہی دے گا۔ کیا یہ سچ ہے کہ چھپکلی کو مارنے کا 2 نفلوں کا ثواب ہے؟ یہ مجھے پتہ نہیں۔ عصر اور مغرب کے درمیان کوئی نماز نہیں پڑھتے، کیوں؟ اس لیے کہ یہ تعلیم و تربیت کا وقت ہے، ذکر کا وقت ہے۔ نماز مغرب کی نماز کا وقت کب تک ہوتا ہے؟ عشاء کی اذان تک ہوتا ہے۔ کیا نماز کے بعد تسبیح دونوں ہاتھوں پر کی جا سکتی ہے؟ جی، ہاتھوں پہ کرنا زیادہ افضل ہے۔ جو نمازیں زندگی بھر قضا ہو گئی ہیں ان کو پڑھنے کا مسنون طریقہ کیا ہے؟ کوئی مسنون طریقہ نہیں ہے کہ حضور کی نمازیں قضا نہیں ہوتی تھیں، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ سب سے افضل یہ ہے کہ استغفار کریں، اللہ سے معافی مانگ لیں، اور جتنی آسانی سے پڑھ سکتے ہیں پڑھ لیں، اور اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ ہر فرض نماز کے ساتھ ایک زائد نماز فرض اور پڑھ لیں۔ کیا بغیر وضو کرنے کے صرف پاک ہو کر قرآن پڑھا جا سکتا ہے؟ جی ہاں، اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا تعداد مقرر کر کے ورد کیا جا سکتا ہے؟ جی ہاں۔ دراصل کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ سب علماء الیوم اکمل تلکم دینکم کے نازل ہونے تک جو دین تھا اس پر متفق ہو سکیں اور ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھ سکیں؟ اگر ایسا ہو جائے تو نئی نسل کم از کم ٹھیک ہو جائے۔ آپ اور علماء سے اس کی توقع کیوں کرتے ہیں؟ آپ خود ہی ایسے عالم کیوں نہیں بن جاتے اور اس سے آپ توقع کر رہے ہیں؟ آپ خود ہی ایسے عالم بن جائے، اور ہماری ساری کوشش یہی ہے، ہمارا سارا مشن یہی ہے۔ درود پاک چلتے پھرتے پڑھنا ناجائز تو نہیں؟ ہرگز نہیں۔ کیا اس کے لیے باوضو نہ ہونا ضروری ہے؟ ہرگز نہیں، بغیر وضو کے درود شریف پڑھ سکتے ہیں۔
کیا حیض والی عورت قرآن پاک کو بغیر ہاتھ لگائے اپنے شاگردوں کو پڑھا سکتی ہے؟ جی ہاں. کیا حیض والی شاگرد قرآن پاک کو بغیر ہاتھ لگائے پڑھ سکتی ہے؟ جی ہاں. دیکھیے یہ عام لوگوں کے لیے نہیں ہے, یہ اسٹوڈنٹس کے لیے اسپیشل کنسیشن ہے. میرا بیٹا کسی جگہ ٹک کر نوکری نہیں کرتا, 3 مہینے بعد چھوڑ دیتا ہے, کوئی دعا بتائیں. آپ ضرورت سے زیادہ اس کو ابھی تک اپنے سائے میں رکھے ہوئے ہیں, ذرا اس کو دھوپ لگنے دیں, پھر نوکری بھی کرے گا. یہ جو ہم اپنے بچوں کو اپنی گود میں لیے رکھتے ہیں 35-40 سال تک, اس سے بچے بچپن کی سطح سے باہر نہیں آتے. ان کو ذرا دھوپ, گرمی, سردی, بھوک, پیاس لگنے دینا چاہیے تاکہ وہ جوان ہوں. کسی کام کے لیے استخارہ کر رہی ہوں مسلسل کافی دن سے, لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میرا دل نہ تو اس کام کو کرنے پر آمادہ ہوتا ہے اور نہ ہی چھوڑنے پر. مجھے کیا کرنا چاہیے؟ آپ صرف استخارہ کرتی رہیں, جو خیر ہوگا وہ اللہ تعالیٰ اچانک آپ سے کروا دے گا. آپ نے پچھلے دنوں یہ کہا کہ ٹی وی آج کے دور میں دیکھنا چاہیے کہ معلومات حاصل ہوتی ہیں. آپ اس بات پر ذرا تفصیلاً روشنی ڈالیں کہ کس قسم کے پروگرام دیکھنے چاہیے. اچھے پروگرام, دینی اور معلوماتی پروگرام, اس لیے کہ دیکھیں اس دور میں تعلیم و تربیت کا سب سے بڑا ذریعہ اسکرین ہے, پردہ ہے. وہ ٹی وی کا اسکرین ہو سکتا ہے, وہ کمپیوٹر کا اسکرین ہو سکتا ہے, وہ انٹرنیٹ کا اسکرین ہو سکتا ہے. سب سے بڑا ذریعہ جو ہے وہ اسکرین ہے, یہ میں نے غالباً کہا ہوگا. اسکرین کو آپ حرام قرار نہیں دے سکتے, اس لیے کہ 90% معلومات کا جو ذریعہ ہے وہ اب یہ اسکرین رہ گیا ہے. تو میرا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ لیکچر فلمیں اور گندے ڈرامے دیکھیں اور موسیقی کے پروگرام بیٹھ کے دیکھیں, یہ مطلب نہیں ہے. مطلب یہ کہ ٹی وی کو ہم ایک علم کا خوبصورت ذریعہ بنا سکتے ہیں. اوابین کے نوافل سے کیا مراد ہے؟ مغرب کے بعد جو پڑھے جاتے ہیں ان کو نوافل اوابین کہتے ہیں. کیا کسی کے اشارے ثواب کے لیے نوافل پڑھے جا سکتے ہیں؟ ثابت نہیں ہے. بعض لوگوں کو کہتے سنا ہے کہ میں نے فلاں کے نفل پڑھے ہیں, وضو کے نوافل بھی کیسے پڑھے جاتے ہیں؟ مرحومین کے ثواب کے لیے قرآن خوانی اور سورہ یاسین وغیرہ کس طرح پڑھنی چاہیے؟ کیا صرف دعا مغفرت کرتے رہنے سے ہی ان کے ثواب و درجات میں اضافہ ہوتا ہے؟ ایصال ثواب اور گھر بلائے لوگوں کے لیے کھانے وغیرہ کے انتظام کرنے سے بدعت تو نہیں ہو جاتی جب کہ نیت ایصال ثواب ہی ہو؟ آج آپ سے ایک بات کہتا ہوں, اس کو ذرا دھیان سے سنیں. پرسوں کی بات ہے, کرنل صاحب مجھ سے کہہ رہے تھے کہ یہ جو ہم ذکر کرتے ہیں اور اس کی فتنی اتنی تعداد میں کرتے ہیں, اتنا پڑھتے ہیں, پھر بھی بات نہیں بنتی, مقصد پورا نہیں ہوتا, اس کی کیا وجہ ہے؟ میں نے ان کو ایک مثال دی, ذرا اس کو دھیان سے آپ سنیں. ہم نے کئی مرتبہ دیکھا کہ کوئی مشکل پیش آ گئی, کوئی بہت بڑا مقدمہ ہو گیا, کوئی بہت بڑا حادثہ ہو گیا, کوئی تو ہم آیت کریمہ کا ورد کرتے ہیں, اکثر لوگوں کو دیکھا, اور 1.25 لاکھ مرتبہ پڑھتے ہیں, اور اس سے عام طور پہ فائدہ بھی ہو جاتا ہے. بہت اچھا, میں اسے انکار نہیں کرتا, میں صرف ایک سوال کرتا ہوں. یہی آیت کریمہ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں کتنی بار پڑھی؟ صرف ایک بار. اور ان کا زندگی کا سب سے بڑا غم, قرآن کہتے ہیں نا فنجیناہ من الغم, مجھ کو غم سے نجات دے, ایک مرتبہ پڑھی تھی انہوں نے, کام بن گیا. اور ہم 1.25 لاکھ مرتبہ پڑھتے ہیں, کبھی تو کام ہو جاتا ہے اور اکثر نہیں ہوتا. کیا بات ہے؟ دیکھیے یہ ایک فریکوینسی کا لیول ہے, یہ ایک جذبات کی ایک فریکوینسی ہوتی ہے, ایک ویو لینتھ ہوتی ہے. اس ویو لینتھ پہ کبھی آپ اللہ تعالیٰ سے آ کے بات کریں
جھگڑا کر لیں، لڑائی کریں، کعبے کی دیوار سے سر پھوڑ لیں، کوئی بھی ضد کر لیں، ایک اس فریکوینسی لیول پہ آنا چاہیے۔ میرا مطلب یہ ہے کہ اخلاص کی ایک کیفیت، ایک جذبے کی کیفیت، ایک بے قراری کی اور اضطرار کی کیفیت، یجیب المضطر اذا دعا، جب کوئی بے قرار تڑپ کے اس کے حضور فریاد کرتا ہے تو وہ جواب دیتا ہے۔ غافل دل سے، غافل زبان سے آپ لاکھوں مرتبہ کلمہ پڑھتے رہیں، اس کے اثرات کچھ مرتب ہوں گے لیکن وہ بات نہیں ہوگی، اصل چیز وہ کیفیت ہے۔ اب اس کو لائیے، آپ بے شک یہ دعوتیں نہ رچائیں، اور دیکھیے میں آپ شرط کروں، ایک نظام ہے ہمارا، اس نظام سے جب آپ فارغ ہو جائیں گے نا، اس کو چھوڑ دیں گے تو پھر یہ سب باتیں آئیں گی۔ ہمارا ایک نظام ہے دین کو سیکھنے کا، سکھانے کا، اس کو آگے پھیلانے کا، چلانے کا، نافذ کرنے کا، اس میں کئی میدان جنگ آتے ہیں، اس میں ان دعوتوں کے اڑانے کی کوئی فرصت اور گنجائش نہیں جو آپ ہر ہفتے اڑا لیتے ہیں۔ یہ سارے سوئم اور یہ سارے چہلم جو ہیں، ان کا کوئی وقت نہیں ہے اسلامی نظام کے اندر، اسلامی ٹائم ٹیبل کے اندر اس کی کوئی فرصت نہیں بنتی ہے۔ اور جب آپ اس ٹائم ٹیبل پہ آ جاتے ہیں اور اس نظام کو اپنا لیتے ہیں تو پھر ایک مرتبہ یوں ہاتھ اٹھا لینا، پھر ایک مرتبہ آیت کریمہ پڑھ لینا۔ میں نے اپنے مرشد حضرت حاجی احمد گل رحمت اللہ علیہ سے ایک مرتبہ یوں پوچھا کہ حضرت بعض دفعے بڑی مشکلات پیش آ جاتی ہیں، بہت بڑی حاجت درپیش ہوتی ہے، تو کوئی عمل بتا دے، کوئی وظیفہ بتا دے۔ تو پہلے تو میری بات پہ بہت ہنسے، وہ خوب ہنسے، اتنا ہنسے کہ میں شرمندہ سا ہو گیا، اور پھر کہنے لگے دیکھو تو میں ایک عمل بتاتا ہوں۔ لیٹے لیٹے سوئے سوئے یوں ہاتھ اٹھا لیا کرو اور یوں کر لیا کرو، اس وقت میں نے یہ سمجھا کہ حضرت نے ایسے ہی کہہ دیا ہے، بعد میں پتا چلا کہ یہ بہت بڑی بات تھی انہوں نے کہی۔ وہ یہ ہے کہ جب آپ اللہ کے کام میں لگے ہوئے ہیں تو آپ سے زیادہ آپ کے کاموں کی، آپ کی حاجتوں کی، آپ کی تکلیفوں کی اللہ کو فکر ہے۔ کار ساز ما بفکر کار ما، کار فکر ما در کار ما آزارے ماں، وہ جو ہمارا کار ساز ہے وہ ہماری فکر میں لگا ہوا ہے، اگر ہم بھی اسی فکر میں لگ جائیں تو وہ تو ایک بہت بڑا آزار ہو جائے گا، تکلیف ہو جائے گا۔ اب ذرا دھیان دیں حضور کی اس حدیث پہ کہ وہ شخص جو قرآن پڑھتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دعا مانگنے والوں سے زیادہ دیتے ہیں۔ ایک شخص وہ ہے جو کھڑا آپ سے مانگ رہا ہے کہ جی میری یہ بھی ضرورت ہے، میری یہ بھی ضرورت ہے، میری یہ بھی ضرورت ہے۔ ایک وقت شخص وہ ہے کہ وہ آپ کے کام پہ نکلا ہوا ہے، آپ کے کام میں لگا ہوا ہے، اس کی ضرورت پہ آپ زیادہ دھیان دیں گے۔ ہمارا جو نظام ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ پیر صاحبان سے جو میری ساری لڑائی جاری ہے، جنگ ہے 30 سال سے، کہ وہ اس نظام سے واقف نہیں ہے، انہوں نے اس کو ایک مندر کا، پنڈتوں کا، مہنتوں کا نظام بنا کے رکھ دیا ہے۔ یار اس کو محمد رسول اللہ کے نظام پہ واپس لاؤ، اس کے بعد تمہیں ان سارے تکالیف کی اور یہ ساری جو آپ وظائف وظائف کر کی ضرورت نہیں ہے۔ میں ان کو ناجائز نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن میں صاف کہہ رہا ہوں کہ صحابہ کی زندگی میں یہ نہیں ملتے، تابعین تبع تابعین کی زندگی میں یہ باتیں نہیں ملتی۔
وہ صرف اللہ کے کام میں لگ گئے تھے اور بس انہوں نے اپنے کام اللہ کے حوالے کر دیے اور وہ ٹھیک ہو گئے. جب 11 بجے آج کے درس کے آغاز میں محکم اور متشابہ آیات کے بارے میں بیان کیا گیا تھا. قرآنی آیت کا ترجمہ ہے، کیا وہ قرآن پر غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر کفر پڑے ہوئے ہیں؟ برائے مہربانی لفظ غور کی وضاحت فرما دیں، کیا کیوں قرآن خود غور کرنے کا حکم دے رہا ہے؟ یہ غور کرنے سے مراد متشابہات کی کھوج کرے نہیں ہے، بلکہ غور کرنے سے مراد یہ ہے کہ جو محکم آیات ہے اس کے اسلوب کو، اس کے مفہوم کو، مطلب کو آپ اچھی طرح سے سمجھیں اور اس پہ عمل کرنے کے طریقے پہ آپ غور فرمائیں. ڈاکٹر صاحب، موٹر سائیکل ایکسیڈنٹ میں جو وفات ہو جائے وہ شہادت ہے اور یہ کہ یہ موت اسی طرح لکھی تھی؟ دیکھیے، شہادت جو ہے وہ ہر وہ موت ہے جو اللہ کے راستے میں آئے. آپ کہیں چوری کرنے کے لیے جا رہے ہیں، راستے میں ڈوب کے مر گئے، تو یہ شہادت نہیں ہوگی. ہرچند کے لکھا ہوا ہے کہ ڈوب کے مرنا جو ہے وہ شہادت کی موت ہے، لیکن ڈوب کے مرنا کہ اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے تھے، راستے میں ڈوب کے مر گئے. اللہ کے راستے میں آپ گئے ہوئے تھے، حج پہ گئے ہوئے تھے، عمرے پہ گئے ہوئے تھے، تبلیغ پہ گئے ہوئے تھے، راستے میں آپ کو بخار آ گیا، بخار سے آپ مر گئے، کسی طرح سے بھی مر گئے، حادثے سے مر گئے، یہ شہادت کی موت. موٹر سائیکل پہ نکلے ہوئے تھے اللہ کا دین کا کام کرنے کے لیے، تو شہادت کی موت. موٹر سائیکل پہ نکلے ہوئے تھے کسی کو ہیروئن کی پڑیا دینے کے لیے، تو یہ شہادت کی موت نہیں. اس کا تعلق انما الاعمال بالنیات، اس کا تعلق واقعے سے نہیں ہے، نیت سے ہے. دراصل میرے والد صاحب فوت ہو گئے تو ان کا تھوڑا سا منہ کھلا ہوا تھا، تو کچھ لوگوں نے کہا کہ اس گھر میں 40 دن میں کسی اور کی بھی موت ہوگی کیونکہ مردہ ہنس رہا ہے. اور 9 دن بعد میری بھائی اور کزن کی موٹر سائیکل ایکسیڈنٹ میں وفات ہوگی، یہ کہاں تک درست ہے؟ نعوذ باللہ من شرور انفسنا، بالکل غلط باتیں ہیں، ان پہ اعتماد نہیں کرنا چاہیے. ویسے ہم 9 بہن بھائی ہیں اور ہمارے والد صاحب اپنی جائیداد ہم میں تقسیم کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم یہ چاہتی ہیں کہ میں اپنا حصہ اللہ کے نام پر چھوڑ دوں. تو آپ ذرا میری رہنمائی فرما دیں کہ اس جائیداد کا میرے والد یا بہن بھائیوں میں سے زیادہ مستحق کون ہے. یہ اس طرح سے نہیں کیا جاتا، آپ جو وراثت کا حق ہے وہ وصول کر لیں، اس کے بعد آپ جہاں اس کو خرچ کرنا چاہیں وہ کریں. اپنا حق چھوڑ کے کسی بھائی بہن کو دینا یہ مناسب نہیں ہوگا. نماز کے بارے میں آپ نے فرمایا تھا کہ حدیث میں ہے کہ ہر فاسق فاجر کے پیچھے نماز پڑھو. آپ سے سوال ہے کہ جو مولوی بدعت و شرک واضح طور پہ کر رہا ہو اس کے پیچھے نماز کیسے پڑھیں، کیونکہ فاسق فاجر اور بدعت و شرک میں فرق ہے، واضح کریں. یہاں ایک بات اور ذرا دھیان سے سن لیں. میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا کہ جہاں دیکھا کہ مسجد میں کوئی بدعت ہو رہی ہے تو مسجد چھوڑ لی، اور وہ مسجد مستقل طور پہ کسی بدعتیوں کے حوالے کر دی. ایسا نہیں، اس میں نماز پڑھیے اور اس کوشش میں لگے رہیے کہ وہ مسجد جو ہے اس بدعتی سے اس کی جان چھوٹے، اللہ تعالیٰ اس مسجد کو اس سے آزاد کرے، بھاگے نہیں وہاں سے، کچھ عرصے تک اس کے پیچھے نماز پڑھیں. وقت یہ ہے کہ نماز جائز ہے. حضور نے فرمایا صلو خلف کل بر و فاجر، ہر نیک شخص اور کلم کھلا گناہ کرنے والے شخص کے پیچھے نماز پڑھنا جائز ہے. اگر وضو کر کے نیل پالش لگا لیں اور نماز پڑھیں تو کیا نماز ہو جاتی؟ اور دوبارہ جب وضو ٹوٹ جائے تو کیا نیل پالش اتارے بغیر وضو ہو جائے گا؟ ہو جائے گا. اور میں اس پہ گنجائش دیتا ہوں اور میرے پاس اس کے لیے دلائل ہے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ نیل پالش کی وجہ سے پانی نہیں لگتا ہے جسم کو، اس لیے وضو نہیں ہوتا ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ جسم کے ہاتھ پہ کسی حصے پہ تیل لگا لیں
پھر بھی پانی نہیں پہنچے گا، پانی اوپر سے پھسل جائے گا، پانی نہیں پہنچے گا، وضو پھر بھی ہو جائے گا. میں نیل پالش کو اسی پہ قیاس کرتا ہوں، باقی اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو اللہ معاف کرے. میرے جاننے والے اسٹیٹ لائف میں ڈائریکٹر کے 17 گریڈ کے گورنمنٹ آفیسر ہیں جو کہ انشورنس نہیں کرتے ہیں، یعنی فیلڈ میں نہیں ہیں، ان کا کام دفتر میں ہے. برائے مہربانی فرما کر کھلی طرح اس بات کی وضاحت کر دیں کہ یہ ان کی تنخواہ جائز ہے کہ نہیں، کیا ان کے گھر سے کھانا پینا جائز ہے کہ نہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ انشورنس کے کاروبار میں سود شامل ہے، اس اعتبار سے تو یہ سارے کا سارا ناجائز ہے. لیکن یہ اگر آپ نے کھانا پینا ان کے یہاں سے چھوڑ دیا تو کھانا پینا تو ڈاکٹر مرتضیٰ کے یہاں سے بھی جائز نہیں ہوگا، کسی کے یہاں سے بھی، مولوی صاحب کی جو مسجد سے تنخواہ لے رہے ہیں ان کے یہاں بھی جائز نہیں ہوگا. اس لیے کہ تنخواہ جو بھی آج کل آ رہی ہے وہ سود سے پاک نہیں ہے، اس کی ملاوٹ ہر جگہ ہو گئی ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ کہیں زیادہ کہیں کم سود کی ملاوٹ موجود ہے. آج کل شدت نہیں اختیار کرنی چاہیے، صرف اللہ سے معافی مانگنی چاہیے اور اس سودی نظام کو بدلنے کی بھرپور کوشش کرنی چاہیے. بس جی یہی سارا ہے سوال. 45 سے 40 سالہ خاتون اپنے رشتہ دار نامحرم کزن جو عمر میں خاتون کے لیے بچوں کی طرح ان کے ساتھ کہیں سفر پر جا سکتی ہیں یا موٹر سائیکل شہر میں ایک جگہ سے دوسری جگہ جا سکتی ہیں جبکہ کزن جوان ہو؟ جی نہیں، جائز نہیں. بہت سی عورتیں جو گھروں میں بچوں کو قرآن شریف کی تعلیم دیتی ہیں وہ بہت سختی سے منع کرتی ہیں کہ گھٹنوں پہ قرآن شریف رکھ کر پڑھنا گناہ ہے. کیا واقعی ایسا ہے؟ ہرگز نہیں، قرآن مجید کو گھٹنوں پہ رکھا جا سکتا ہے. ایک حدیث پڑھی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے حضور 3 دعائیں کی، 2 قبول کر لی گئیں اور 1 نہیں. جو قبول نہیں ہوئی وہ امت کے اتحاد کی تھی. کیا یہ حدیث اسی طرح ہے؟ ویسے تو باقی دونوں دعاؤں کا بھی ذکر ہے جو میں نے نہیں لکھی ہیں. میرے ذہن میں جو پریشانی ہے وہ یہ ہے کہ اگر واقعی یہ حدیث ہے تو پھر ہمیں تو کوئی حق نہیں مسلمانوں کے اتحاد کی دعا کرنے کا. کیا یہ یہود نصارہ کی شرارت تو نہیں ہے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. دعا کے الفاظ یہ ہیں کہ اے اللہ میری امت میں تلوار، آپس کے لوگوں میں آپس میں تلوار نہ چلے، تو یہ دعا قبول نہیں ہوئی. مطلب یہ ہے کہ یہ چلے گی، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تلوار چلانی چاہیے، اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ اتحاد کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، اور اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ جہاں اتحاد ہو اس کو توڑ پھوڑ دینا چاہیے. حضور کی ایک کوشش تھی، اس کو اللہ تعالیٰ نے اس کوشش کو پوری طرح سے کامیاب نہیں فرمایا، ایک آزمائش کی اور امتحان کی شکل کو باقی رکھا ہے. تو اس میں ہمارے کردار کا امتحان ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. آخری سوال ہے جناب، کیا وتر کی قضا ہے؟ جی ہاں قضا ہے، وتر قضا پڑھنے چاہیے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنیۃ والحد. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وصحابه اجمعين. آمين برحمتك يا ارحم.